اے بات کھری اے بات کھری کھری جان دیو نا سچی تے سچی تے ستھری جدا کلام پیانا ہے بات کھری اسلام تری تقدیر کو آلیا سیڑا دن ہے بات کھری اسلام تری تقدیر کو آلیا سیڑا دن ہے بات کھری او اسلام تری تقدیر کو آلیا سیڑا دن ہے بات کھری اسلام تری تقدیر کو آلیا سیڑا دن ہے بات کھری اسلام تری ایک عالم دین کے بعد میں کیا پڑھ رہا ہوں اسلام تری تقدیر کو آلیا سیڑا دن قرآن بطول عصمت دا تفسیر کو آلیا سیڑا دن جزاک اللہ سبحان اللہ قرآن بطور ہے عصمت دا تفسیر کو آلیا بھیجان سیڑا دن سر جاوے یکن شبان جڑے بندے یکن شبان تو پندرہ شبان تائیں ڈبل روٹی جڑا منہ کر بانے بہت اپنا مقدر سشیاں دیا دن سرچا میں یکن شبان ہویا کیا ہے میں پیانا ہے وارس جنہ مادی نل ملکا شرم حیانی ہے وارس جنہ مادی نل ملکا شرم حیانی او آئیت مقو شہزادی جد ویر بھی ہے حسنین گئے ہم شیر کو آلیا سیرا دل جزاک اللہ راضی ہیں بابا سبحان اللہ جد ویر بھی ہے حسنین گئے ہم شیر کو آلیا سیرا دل اچھا بھی 29 سال ہو گئے ذکر کر دیا بادشاہ دا داد تھوڑی ہوئے تے بھاوے ڈھیر ہوئے ادب ددا من نہ چھوڑیا تے نہ ہی چھوڑنے اج میں چیک کرنا چاہنا پنج مارچ بس دیکھے آڑی گوڑ سلطان ضلع لیا کتنا ادب سن سکتا ہے شیر پیا پڑھنا میں پیا نا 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 جگ دا سنگائے بابا ہے در کر لارے عصمت دے نوری سہن دے وچے تطہیر کو آلیا سیڑا دن یا علی جزاک اللہ عصمت دے نوری سہن دے وچے تطہیر کو آلیا سیڑا دن پیر اور یا گئے پیر اسگر شاہ جی آگئے اتھے بھی کٹھا پڑے آئے تو ان سے تو اگاں گھالی انہ دے بعد میں پڑے آئے ہون میرے بعد چپڑ سن نراز دنے ہو گئے دینا شیر میں پڑھ دا پیا عدب نواز مجمع بابا جی میں گال مو کہہ دا پیا تو تدا کر گا رہے عدالت تیری ہے جاج بھی تینو بڑھے نا فیصلہ تائیں کرنا ہے شیر میں پڑھنا ہے جدہ ذکر فلیل پڑھیا چاہوے چہرہ گلے گلاب وہاں کھڑیا ہونا چاہیتا ہے سار چاہوے شیر پیا پڑھا میں پیانا عصمت دین ایک گلی ہے غازی دے وانگ دری ہے عصمت دین ایک گلی ہے غازی دے وانگ دری ہے اوہ اے پیو دی زینت دیئے جا فرقوں میں تصویر کو آلیا سیڑا دن تو سمجھ آ رہی ہے جناب ہاتھ اٹھا کرو غدیری نارا ہے دری جعفر کو نیت پڑھ تن دی تصویر کو آلیا سیڑا دن جعفر کو نیت پڑھ تن دی تصویر کو آلیا سیڑا دن جعفر کو نیت پڑھ تن دی